قال ما هذا يا مغيرة؟ قال اتخذ عليك أن جبريل نزل فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال بنا رفضت فقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله خير ما تحدث به يا عمر قال جبريل هو الذي اقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاه قال عمر كذلك كان بشير بن ابي بسود الانساني يحدثنا به قال عمر ولقد حدثتني عائشه رضي الله عنها انها زوجي النبي صلى الله عليه وسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر والشمس في هجرتها قبل ان تظهر. الحمد لله رب العالمين على عباده الذين اصطفى. مدارس میں دورہ حدیث میں جتنی کتابیں بھی پڑھائی جاتی ہیں ان میں اول درجے میں تاریخی اعتبار سے محترمہ مالک سب سے پہلے یہ کتاب لکھی گئی, ان کے پاس باقی ساری کتابیں بھی پڑھائی جاتی ہیں. میں اس وقت تو ایک ملاقات کے لیے حاضر ہوا تھا تو ضمن میں شوق محبت لکھنے کا اور آپ کے گنگا حاضری ہو گئی مولانا کا احساس تھا میں حاضر ہو گیا. تو اس وقت نام جو ہے پتہ امام مالک کا, لیکن میں اس مجلس میں انشاءاللہ العزیز ساری کتب حدیث پر ایک مختصر تبصرہ کروں گا تاکہ آپ جو علم حدیث پڑھ رہے ہیں کتابیں پڑھ رہے ہیں فن کے اعتبار سے ان سب کتابوں کا ایک استحضار ہو کہ جب کتابوں کا اپنا اپنا مقام اور اپنا اپنا درجہ ذہن میں ہوگا تو اسی لائن میں آپ ان کتابوں کو پڑھیں گے اور ان شاء اللہ بھی بہت پتہ ہوگا. تو اس کو سمجھیں کہ اس فن کا جو حدیث کا جو فن ہے اس کے ساتھ ایک روشنائی ہو جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ سمے کی توفیق عطا فرمائے. تو جتنا علم آپ پڑھیں دیکھیں الفاظ آپ کے سامنے آئیں اس سے زیادہ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. سب سے ہماری بڑی کتاب قرآن کریم, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے باب جملے کی ساری باتیں کھول دی لیکن بار بار غور کی دعوت دی, تدبر کی دعوت دی. تو اگر ہم الفاظ کو پہچان لیں اور پڑھ بھی لیں عبور بھی کر لیں لیکن غور کا موقع نہ ملے تو پھر علم تو آپ کا ضائع ہوتا. تو میں طلبہ اکرام سے پہلے یہ گزارش کرتا ہوں کہ کچھ غور کرنے کی بھی حالت, اور غور کب کر سکتا ہے انسان جب اس کی پوری توجہ ہو, اور جب توجہ لکھنے پر ہوتی ہے تو پھر غور کرنے کا موقع نہیں ملتا. استاد کی توجہ بھی کام کرتی ہے, طالب علموں کی طلب بھی کام کرتی ہے, اور پڑھانے والے بعض اوقات اپنے مضمون کا انتخاب طالب علموں کی نگاہوں اور تلاش سے کرتے ہیں کہ یہ اس لائن میں اس کو پڑھیں. اب میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ بقرہ کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں سندوں کا اتصال اور راویوں کا اتصال اس طرح نہیں جس طرح کہ آپ آگے صحیح بخاری میں پڑھیں گے. تو آپ ذرا اس میں غور کریں, سوچیں کہ جو پہلی کتاب اور یہ امام مالک رحمتہ اللہ علیہ ان سب کے آگے استادوں کے استاد ہیں بخاری اور مسلم کے, اور پھر ان کے جو اساتذہ ہیں ان کے آگے استاد ہیں. اس کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ سندوں کا اتصال نہیں, تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کتاب کا اعتبار کیا جائے یا نہ. اگر آپ اس موضوع کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ اس کتاب کا اعتبار کیا جائے اور کیوں کیا جائے اور کیسے کیا جائے تو پھر باقی ساری کتابوں کا اپنے اپنے درجے میں سمجھنا آسان ہو جائے گا.
تو الفاظ آپ کے سامنے پورے نہ آئیں تو وہ پھر پڑھتے ہوئے بھی آ جائیں گے. لیکن میں اس وقت غور کی دعوت دے رہا ہوں کہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جو سند متصل نہیں کی یا متصل اسانید کا اہتمام نہیں کیا تو انہوں نے کوئی کوتاہی کی ہے یا انہوں نے صحیح سمت کیا کی. سوچے میں پھر عرض کرتا ہوں کہ ایک راوی جو ابھی راویوں پر نہیں آتے اس طرح تو جو کہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جو سندوں کا اتصال نہیں کیا اور ہر دو راویوں کے مابین معاصر اور یہ اس چیز کی طرف انہوں نے توجہ نہیں کی تو یہ انہوں نے غلط کیا یا صحیح کیا. یہ بڑی موثر بات ہے اور پورے دورہ حدیث کے دوران سال بھر آپ کے سامنے یہ بات رہے کہ جو سوال ہے میں اسے جواب کر دوں گا کہ حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو اتصال نہیں کیا تو غلط کیا یا صحیح کیا. آپ کا جواب اس میں ایک ہی ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ جامعہ اشعریہ کی طرف آپ میرے بعد تو کوئی اور جواب دیں اور بعض اور جواب دیں. تو یہاں کسی فن کو سیکھنے کے لیے آپ جو سبق لے اگر آپ کا ذہن اس کو قبول کرے تو پھر سب کی آواز وہی ہونی چاہیے. تو پھر اس پر غور کریں کہ حضرت مائیں مالکہ رحمۃ اللہ علیہ نے اگر کسی جگہ سند بیان نہیں کی یا سند کا اتصال نہیں تقریباً 60 کے قریب اس میں ایسے مقامات ہیں جس میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا عنوان یہ ہے کہ بدر علی یعنی سند درکنار اتصال درکنار پر احراج ہی کہتے ہیں بدر علی اور 60 کے قریب مقامات ہوں کے کتاب میں تو پھر عقل سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ بلغہ نہیں انہوں نے کس اعتبار سے کہا. تو طلبہ کے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ جس طرح غور کریں جس طرح کسی عالم کا فتویٰ کوئی عالم فتویٰ دے تو فتوے کا مطلب یہ ہے کہ تمام شریعت کی ترجمانیوں کا کام ہے. تو جب کوئی عالم فتویٰ دے تو اس کے فتوا کا اعتبار کیا جاتا ہے کس بنا پر؟ اس کے علم پر, اس کی شخصیت پر, ان راویوں کے ذریعے سے نہیں جن راویوں کو قبول کر کے وہ مفتی اپنا فتوا مرتب کر رہا ہے. مفتی جب اپنا فتوا دے رہا ہے تو اس کے سامنے وہ ساری چیزیں ہیں لیکن اگلا سننے والا جب اس فتوا کو سن رہا ہے تو اس کو اس لیے اس کو قبول کر رہا ہے کیونکہ اس پر اعتماد ہے, اعتبار ہے. اور اگر وہ راوی عام ہوگا بیان کرنے والا تو پھر کہا جائے گا کہ بھائی تو کس سند سے یہ بات کر رہا ہے لیکن جو مجتہد ہے اس کا کسی روایت کو نقل کرنا وہ بغیر سند کے ہو اس کے علم پر اعتماد کی مدت پہلے دنوں میں قبول کیا جاتا تھا. تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اس سے غافل نہیں تھے کہ جو میں سند پیش کر رہا ہوں اس میں راویوں کا اتصال نہیں. اور جب میں کوئی دین کی بات کہتا ہوں اور دین کی بات میں میں کوئی روایت بھی پیش کرتا ہوں بلغہ نہیں کہہ کر تو جنہوں نے قبول کرنا ہے وہ اس لیے قبول کرنا ہے کہ مجتہد کا کسی روایت کو نقل کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے نتیجے ثابت ہے وہ راویوں میں وہ اتصال پیش نہ کرے بیان نہ کرے. تو اس کے لیے میں ایک لفظ استعمال کیا کرتا ہوں صرف طالب علموں کو سمجھانے کے لیے. وہ کیا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جس دور میں موتا پڑھی اس وقت مسجد نبوی میں دور تھا دور اعتماد. تو دور اعتماد میں سندوں کا اتصال نہیں دیکھا جاتا
देखा जाता है कि बयान करने वाला कौन है। अगर इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इल्म हदीस के इमाम है और मुल्क के हित भी है तो उनकी शख्सियत पर एतमाद करते हुए हर वो रिवायत जो मुर्तद दर्जे में हो या मुनकते दर्जे में हो या बलानी के दर्जे में हो उसको कबूल किया जाएगा सनद की वजह से या एतमाद की वजह से। इत्तेमाद की वजह से इसका नाम हम रखते हैं पहले दौरे एतमाद। तो मुअत्तल इमाम मालिक क्योंकि दौरे एतमाद की लिखी हुई है और एतमाद में संतों का इंतजार नहीं देखा जाता इसलिए सारी की सारी किताब को हम कबूल करते हैं। तो जब आप इसी किसी हदीस को पेश करें और उस पर कोई कहे कि इसकी रिवायत मुतसिल नहीं या ये मुरसल है या कोई भी और वजह बयान करे तो आपकी तरफ से एक जवाब ये किताब उस दौर की लिखी हुई है जब दौरे एतमाद और एतमाद के पर इमाम मालिक की शख्सियत पर। तो जब शख्सियत पर एतमाद हो तो उस वक्त इस नाब की तरफ नहीं होती। तो इस उसूल पर जब आप काम करें तवज्जो करेंगे तो सारी किताब मौता इमाम मालिक या मौता इमाम मोहम्मद हो वो भी मुज्तहिद है वो भी मुज्तहिद है इसी उसूल पर आप खड़े रहे दोनों किताबें कबूल हो जाएंगी। तो मैंने इस दौर का नाम बताया क्या रखा नाम दौर-ए-एतमाद। उस वक्त एतमाद चलता था एतमाद पर रिवायत कबूल की जाती है पहले दौर में। इसके लिए सबूत क्या है जो जिन्होंने सही मुस्लिम पर तवज्जो की और उसका मुकदमा वो पढ़ चुके हैं तो उसमें वो ये इबारत पाएंगे कि ओता का जो दौर था लम यकून यूसा दूना ने इस नाथ फलम माबाका के पिता को का जो सब बोले नाथ जा रहा हूं उस जमाने में लम यकून यूसा दूना ने इस नाथ के बारे में पूछा नहीं जाता था। इसको दोनों तरह से पढ़ा गया लम यकून यूसा दूना ने इस नाथ की और यूसा दूना ने इस नाथ को पढ़ा। तो तवज्जो इस पर है ये कौन कह रहा है इमाम मुस्लिम नकल कहीं से कर रहे हैं इतने चीरीन जैसे अकाबिर जो उनसे भी पहले थे और कहते हैं कि पहले दौर में लम यकून यूसा दूना ने इसना नकल करने वालों को नहीं पूछा जाता कि सर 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 दो ये हदीस की किताब मुस्लिम से उसमें बताया गया कि पहला दौर जो था वो दौरे इसनाद था एतमाद था दौरे एतमाद था और इसनाद पर उस वक्त सवाल जवाब नहीं होता था फलम्मा वाका से फितना तो और जब फितना वाक्य हुआ तो फितना से मुराद यह है कि वो ऐसे ग्रोह पैदा हो गए जिन्होंने सर्व की लाइन और सुन्नत की लाइन छोड़ दी थी जैसे मोतजला कदरिया जबरिया जामिया करामिया ये मुख्तलिफ तबके जब सामने आ गए जब ये फितना पैदा हुआ उस वक्त फिर कहा गया कि समूह जा रहा तुम संतों के साथ जाओ संतों के साथ आओ अब हम सनद के बगैर पूछेंगे नहीं। तो पहला दौर था एतमाद का और जब ये बिल फिर अकायद के फितने पैदा हुए इन तमाम को यानी जितने भी फिरकों के मैंने नाम लिखे इनका नाम मुख्तसर तौर पर यही है कि बिल फिर अकायद के हम अपने माहौल में बिदात नहीं को समझती है जो बिदात फिर अमाल हो तो बिदात फिर अमाल का दर्जा बहुत छोटा है और इसके अहकाम और है इन लोगों को मोतजला को जबरिया कदरिया वगैरह को हम कहते हैं कि ये बिदत फिर अकायद के मुतकिम है। जब ये सामने आए तो इसको इब्न सीरीन ने अब्दुल्ला बिन मुबारक ने या इमाम मुस्लिम ने ये कहा कि फितना है फलम्मा वक़त फितना को मालूम तो उस वक्त इस लाइन के जो मुसाफिर थे हदीस के जो तालिब थे इस फन में जो चलने वाले थे उनका समूल को सरल पेश करो। उस वक्त फिर जो दौर शुरू हुआ उसका नाम देने लगे दौरे इसनाद दौरे इसनाद इसको इसी तरतीब में दो दौर दौरे एतमाद और दौरे इसनाद। मुअत्तल इमाम मालिक के दौर की किताब है दौरे एतमाद दौरे एतमाद की और सही बुखारी
اسناد کے بھی کوئی امام ہے مجھے لیکن میں اپنے حدیث کے اعتبار سے بات کروں گا وہ کون ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک رسالہ ہے جو کتاب العلوم کے ساتھ چھپا ہوا ہے اختلاف الحدیث اس میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے جو اپنے کیس کو پیش کیا وہ اسناد کی حمایت میں کھڑے ہیں اور اس طرح معلوم ہوتا ہے جس طرح بہت بڑا ایڈوکیٹ اور وکیل ایک فن کا کھڑا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ خود ذرائع خیر دے اس اعتبار سے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو اس اگلے دور کا مجدد سمجھتا ہوں انہوں نے جو قواعد مرتب کیے محدثین اور ارباب رجال ان کی روشنی میں چلے ان کی اس کاوش اور محنت نے ہمیں بہت سی ان باتوں سے بچا دیا جن کے ساتھ متضرہ ہو گئے تھے اور جمع ہو گئے تھے کبھی ہو گئے تو جو چیزیں انہوں نے پیدا کی تھی ان سے ہم بچے کس طرح اس کا جواب ہے کہ دورے اسلام کے لیے لیکن دین جب چلا تو چلا دورے اعتماد پر تو دین جب چلا دورے اعتماد پر تو ان دور کے لوگ کون تھے یہ بڑے بڑے امام امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ محمد رحمۃ اللہ علیہ سفیان ثوری یہ اس دور کے لوگ ہیں جب اعتماد چلتا تھا اس وقت یہ انتظام نہیں کیا جاتا تھا کہ چھلن مت سے رہ گئے نہیں یہی سوال تھا کہ نقل کرنے والا کون ہے اگر نقل کرنے والا اصل آج بھی آپ نے دیکھا ہوا ایک مستند عالم یا سکہ عالم بیان کرتا ہے اور کہتا ہے یہ بہت دین کا یہ دین کا نہیں فتویٰ دیتا ہے تو لوگ ہر ایک بات پر سند پیش کرتے ہیں نہ وہ سند پیش کرتے نہ لوگ مانتے ہیں سند اس کی شخصیت پر اعتماد ہوتا ہے اور فتوے چلتے ہیں تو اگر شخصیت پر اعتماد کر کے دین پیش کیا جا سکتا ہے آج بھی تو پھر ان لوگوں پر اعتماد کیوں نہیں جن پر امت کی امت کا اعتماد تقریباً 1400 سال سے جاگ رہا تو وطن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی طرف توجہ کرتے ہی آپ کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ یہ کتاب دورہ حدیث میں یہ اور وطن امام محمد یہ وہ کتابیں ہیں جو دورے کے اعتماد کی ہیں ان کو جب پڑھو تو اعتماد کے ساتھ پڑھو اور ہمارے اصول کی کتابوں میں یا رجال کی کتابوں میں کہیں کہیں یہ جملہ ملے گا کہ جب کوئی مجتہد کوئی روایت کرے تو راوی ضعیف بھی ہو نام بھی اس راوی کا آ جائے لیکن اس ضعیف راوی کی وجہ سے اس روایت کو متصل کیا جائے گا بیان کرنے والے کی شخصیت کے اعتبار سے اس کو قبول کیا جائے گا اندر مجتہد اجر تدلہ میں حدیث ہے جب کوئی مجتہد استدلال کرے کسی حدیث سے یہ اس بات کی زبان سے کہ اس کے نزدیک وہ حدیث صحیح ہے تو راویوں کے پاس نہیں ہو جب یہ دورے اعتماد کے اسے اعتبار سے آپ اس پر غور کر لیں تو محترم مالک اس کی نزدیک کتاب ہے اب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ذہن میں رہا کہ دورے اسناد کب سے ہوا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو اس میں ایک مجدد درجے بہت بڑے امام ہیں اللہ تعالیٰ بری کے رحمت فرمائے اور ان کے درجات بلند کرے کہ انہوں نے ایسے بند باندھے کہ آئندہ آنے والے تمام فتنوں سے بچا لیا اس نے امام شافعی تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس کے وکیل تو ہیں کہ اسناد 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 اور اس طرح وہ بول رہے ہیں اپنے اس رسالہ میں کہ جس طرح امام وقت بول رہا ہے تو میں نے غور کیا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس میں آگے بڑے جو ہیں بہت انہوں نے کام کیا لیکن کہیں ایسا موقع بھی آیا کہ ان کو ہتھیار ڈالنے پڑے اور کہنا پڑا کہ وہ جو پہلوں کا دور اعتماد تھا ابھی اس کی کچھ شان باقی دورے اسناد نے دورے اعتماد کو بالکل مٹایا نہیں ختم نہیں کیا
ساتھ ایک ضابطے مقرر کر دیے اور سامنے کو لے آئے. لیکن اس کا پتہ چلے گا وہاں جہاں امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس کوئی ایسا مرحلہ آیا کہ ان کے ہاں اسناد نہیں آ سکی, پھر وہ لوٹے اس بات پر. معلوم ہوا کہ یہ خود اس صفحے مجتہدین میں سے ہیں, وہ بات کر رہے ہیں دورے اسناد کی. اس پر ہم اس طرح توجہ کرتے ہیں کہ امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس مسئلہ تراوی آیا تھا کہ تراوی کتنی پڑھنی ہے, یا یوں نہ سمجھو تو یہ بھی گزر ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تین رات تراوی پڑھائی تو کتنی رکعت. تو اکابر محدثین کا تو موقف یہ ہے کہ لم ینقل عدد معین, عدد معین نہیں ملا ہمیں کہ ان تین راتوں میں حضور نے کسی کسی رکعت پڑھی. اس پر ابن حجر اور حافظ ابن تیمیہ کی شاہ سے بھی موجود ہیں, قاضی چوکانی نے بھی اس کی تصدیق کی ہے کہ لم, الفاظ مختلف ہوں گے لیکن حاصل یہ کہ لم ینقل عدد معین. اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جب یہ مسئلہ آیا تو یہ اسناد کے وکیل سے بڑے اور انہوں نے مجددانہ شان کے ساتھ اس مسئلے کو آگے کیا تھا کہ سرد لاؤ سرد لاؤ. اب یہ مسئلہ جو ہے جس کے متعلق تمام بڑے بڑے لوگ کہتے ہیں کہ عدد موجود معلوم نہیں, تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس موقع پر کیا کہیں گے. اس میں طلب پیدا ہوئی کہ جو اسناد کا سب سے بڑا معیز حمایتی امام اٹھا اور اس نے اہل علم کا اور طالبین حدیث کا ایک دین بدل دیا, وہ خود اس میدان میں کہیں چلے. تو اس بات میں آپ ترمذی کا مطالعہ کریں, ترمذی شریف سے آپ کو پتہ چلے گا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے پاس جب یہ مسئلہ آیا تو وہ انہوں نے کیا کیا. آپ کو سنن جامع ترمذی میں یہ الفاظ ملیں گے کہ فرماتے ہیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب عدد کا پتہ نہیں چلا, اور وہ جو دورے اعتماد والی بات تھی اس کو پیچھے ڈا کر آپ ہر بات میں اسناد کی آواز لگا رہے تھے, وہاں خود جب سامنے وہ مشکل گزار گھاٹی آئی تو انہوں نے کہا فرماتے ہیں وجد تو اہل مکہ پر حسن دونوں کی شری نہ رکھا, میں نے مکہ والوں کو بیس ہی پڑھتے پڑھا. اب خدا امام شافعی کا زمانہ اور خدا آپ اس وقت جب تراوی کی نماز مشروع ہوئی تھی اور حضور پیر کا تو درمیان میں کسی راوی کا نام جب نہیں آ رہا تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہنا پڑا کہ اہل مکہ کو میں نے بیچ ہی پڑھ پایا. اب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا منزل تو کیا تھا, منزل تو یہ تھا کہ مکہ والوں کے عمل پر اعتماد کرو. تو پھر انہوں نے اعتماد کو آواز دی یا نہیں دی؟ انہوں نے پھر اعتماد کو آواز دی جب کہہ دیا کہ میں نے ان کو یہ پڑھ پایا. معلوم ہوا کہ دور اعتماد کسی نہ کسی درجے میں چلتا بھی رہا ہے. اسناد کی ضرورت ہے اپنی جگہ لیکن اس کی بھی بہت بڑی اہمیت ہے. اب ضمنی طور پر یہ بات کہتا ہوں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جس احتیاط کے ساتھ اپنی کتاب مرتب کی اور ایسے جو راوی ہیں ان میں صرف مواصلتی نہ ہو, دو راوی جو آپس میں روایت کر رہے ہیں ان میں صرف مواصل ہونا ہی کافی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ ایک دوسرے کی مدد میں بھی رہے ہوں, ایک دوسرے کی مدد کو لازم بھی انہوں نے پکڑا ہو. اس درجے کے راویوں سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایات لائے ہیں. تو آپ کے ذہن میں ایک نام میں کا تجویز کیا کرتا ہوں تاکہ مضمون چلانے میں آگے آسانی ہو, اس کا نام کیا, اس کا نام ہے فن کا کمال. کہ ایک بات نقل کرنی ہے تو جو نقل کرنے والے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ راوی شکا بھی ہوں, ایک دور کے بھی ہوں,
کہ ان کا آپس میں اتصال ہو اور آپس میں رابطہ ہو علی وجہ الملازمہ. تو اتنی جو انہوں نے احتیاط کی تو اس کا ایک نام رکھتے ہیں صرف طالب علموں کو سمجھانے کے لیے فن کا کمال. تو فن کے کمال میں امام بخاری بڑھ گئے سب. انہوں نے اتنی احتیاط کی کہ ایسی احتیاط کی اور کوئی نظیر نقل کی بحث میں پوری تاریخ انسانی میں نہیں ملتی. پوری تاریخ انسانی میں نہیں ملتی کہ ایک بات کو نقل کرو اور نقل میں اتنی احتیاط. تو جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے احتیاط کی اس کا نام میں کہا کرتا ہوں فن کا کمال. اور اس کے ساتھ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کو شامل کر لیں تو اس کا نام ہے فن کا کمال. تو یہاں طالب علموں کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے اور میں اس کو اپنے طرز میں پیش کرتا ہوں. یہ جو فن کا کمال ہے جب کوئی کامل ترین چیز آ جائے تو پھر اور دھوپ رہ جاتی ہے. کامل ترین پیغمبر آئے حضور تو بعد میں نبوت رہی. کامل ترین کتاب اسے قرآن تو آسمانی پھر کتاب پھر بعد میں رہی. جب کامل ترین جو آ گئی تو کامل ترین کتاب آئی آگے کتاب نہیں اور کامل ترین نبوت آئی آگے نبوت نہیں. تو جب کامل آ جائے پھر آگے ضرورت ہوتی ہے. تو طالب علموں کے ذہن میں حدیث کے طالب علموں کے ذہن میں یہ سوال ابھرتا ہے کہ کامل ترین کے بعد اس سلسلہ ختم ہونا چاہیے. تو جب صحیح بخاری لکھی گئی جس کو سب کہتے ہیں کہ فن کا کمال ہے تو چاہیے تھا کہ اس کے بعد قلم توڑ دیا جاتا. جب بخاری اور مسلم لکھی گئی تو اس کے بعد کوئی ضرورت نہیں رہ جاتی. لیکن کیا وجہ کہ خود انہیں کے جو آگے شاگرد تھے امام ابو داؤد یا ترمذی امام نسائی ہوئے ان سب لوگوں نے بڑی بڑی کتابیں لکھ دی پوری کی پوری. اور ان کتابوں میں دیکھیں تو اپنے بڑے استاد امام بخاری کی چند روایتیں بھی ہوں گی مسلم کی چند روایتیں ہوں گی. تو یہ ہم نے تو ایک سوچ رہے تھے کہ جب کمال آ جائے سامنے تو آگے پھر ضرورت نہیں رہتی. کامل ترین پیغمبر آیا رپورٹ ختم کامل ترین کتاب اتری تو آسمانی کی طرف ختم. تو صحیح بخاری کے لکھنے کے بعد یہ کامل ترین ذخیرہ ایک حدیث جب سامنے آ گیا تو چاہیے تھا کہ آگے کوئی کتاب نہ لکھی جاتی. لیکن تاریخ سوال کرتی ہے کہ پھر اتنی کتابیں لکھی گئیں ساری کتابیں یعنی صحیح بخاری کے ساتھ جو کتابیں اب پڑھائی جاتی ہیں وہ ساری اس کے بعد کی ہیں. میں بات آپ سمجھ رہے ہیں تو اس پر پھر ہم جب غور کرتے ہیں تو میں نے صرف اس طرح ہاتھ اپنی جو ہے وہ صرف مضمون کو سر کرنے کے لیے دل میں بات آ جائے ورنہ وہ جو الفاظ گزرے ہیں وہ پیش کیے جائیں تو پھر کنسنٹریشن مائنڈ کہ آپ کا دل ایک بار پر جو ہے وہ نہیں ہوگا. تو میں ایک فکرہ بولتا ہوں جس کی ان شاء اللہ کسی آہستہ آہستہ ہو جائے گی ہم ممکن ہی مجھے ہو جائے. امام بخاری اور امام مسلم انہوں نے جو حدیث کی کتابیں لکھی وہ فن کا کمال اور جو ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ وغیرہ نے لکھی اس کا نام ہے شریعت کا کمال. تو فن کا کمال کتنا ترقی پر کیوں نہ ہو کہ راوی ایسے ہو اتفاق ایسا ہو دونوں سکا ہو علی وجہ ملازمہ ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ رہا ہو ہے تو فن کا کمال ہی نا. لیکن شریعت کا کمال کیسے ہوتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے بارے میں ہمارا مسلمانوں کا اعتقاد ہے کہ وہ شریعت قیامت تک کے لیے کافی ہے. تو جتنی وہ شریعت وسیع ہے قیامت تک کے لیے کافی ہے تو اس کو شریعت جامعہ ہونا چاہیے. تو شریعت جامعہ ہو تو قیامت تک کے لیے کافی ہے. اور جب شریعت جامعہ لانی ہے تو طرز اختیار کرنا پڑے گا ابو داؤد کا. یہ جو کتابیں ہیں سنن جنہیں کہا سنن سنن کا مطلب یہ کہ اسلام کیسے چلا تو شریعت کی تکمیل سنن سے ہے فن کی تکمیل صحیح ہے.
ان کتابوں کو جب اپنے اپنے درجے میں سامنے رکھیں تو انشاءاللہ پھر آپ کو ان کتابوں کو پڑھنے میں مزہ بھی آئے گا, معلوم ہوگا کہ جو ان کتابوں کا تعارف ہوا ہے اس کے مطابق رو بہ رہی ہے اور جنہیں اس کے مطابق ڈر رہے ہیں. تو پھر اس بات کی طرف توجہ کریں کہ ہمارے پاس سامنے کتاب ہے موتا. موتا کا معنی یا موتا کا مفہوم یہ کہ یہ وہ کتاب ہے جس پر سب کا اتفاق ہو چکا, نام ہی ایسا سب پر اتفاق ہو چکا. اور صحیح ہیں یا صحیح بخاری یا صحیح مسلم, ہر ایک کتاب ایسی ہے کہ جس کی ہر روایت جو ہے وہ صحیح ہے. تو موتا اور صحیح ہیں ان کے نام بتا رہے ہیں کہ یہاں پوری کی پوری کتاب قابل اعتبار ہے. لیکن یہاں شریعت کی تکمیل تھی, اس میں امام ابو داؤد اور امام ترمذی اور نسائی یہ کوئی فن کے تقاضوں سے غافل نہیں تھے, لیکن انہوں نے ان کی کتابوں میں جو یہ حضرات لائے ہیں تو ضعیف احادیث یہ جانتے ہوئے کہ بخاری مسلم نہیں لائے, لیکن